گئے آپ نے کام اور کیا کہ نور سے پیارا روجا سجایا گیا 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 میرے بابا کو دولہا بنایا خواجہ عثمان کہتے کیا ہیں خواجہ عثمان نے کی سچی تعبیر ہے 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 پیر کا دریا جنت کی تصویر ہے پیر کا دریا جنت کی تصویر ہے پیر کا دریا جنت کی تصویر ہے ہر کوئی اپنے مرشد پہ مصروف ہے ہر کوئی سب لوگ سماعت فرمائیں اس شعر کو ارشاد کہ اگر دولہا ایسا تو باراتی کیسے بے شک پھول جنت کی کلیا سے لائی گئی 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 اس میں خوشبو نبی کی ملائی گئی اس میں خوشبو نبی کی ملائی گئی اس میں خوشبو نبی کی ملائی گئی اس میں خوشبو نبی کی میرے بابا کی شادی میں میرے بابا کی شادی میں کیا کیا انتظام ہے شہید مردگوی شادی میں کیا کیا انتظام ہے جنت کی کلیا سے لائی گئی بول جنت کی کلیا سے لائی گئی اس میں خوشبو نبی کی ملائی گئی اس میں خوشبو نبی کی ملائی گئی بول اس میں حسن اور حسین کے بھی ہیں بول اس میں حسن اور حسین کے ہیں اور موتی علی کی سخاوت کے ہیں موتی علی کی سخاوت کے ہیں اور موتی علی کی سخاوت کے ہیں سخاوت کے ہیں سارے ولیوں سے تیرا گدایا گیا سارے ولیوں سے تیرا گدایا گیا سارے ولیوں پہ تیرا گدایا گیا لاکھ بابا پیا میں اڑایا گیا میرے بابا ہمارے بھائی جان کی حالت دیکھ کے مجھے کیا لگ رہا معلوم ہے ناچو گاؤ خوشیاں بناؤ ناچو گاؤ خوشیاں بناؤ ناچو گاؤ خوشیاں بناؤ اور جھولاؤ جھولا ناچو گاؤ خوشیاں بناؤ اور جھولاؤ جھولا بولا نہیں کہہ رہا سلا رہا آج بنا میں دولا میرا بنا ہے تو
बराती कैसे इनकी इनकी बारात में मेरे नबी भी है इनकी बारात में मेरे नबी भी है इनकी बारात में मौला अली भी है इनकी बारात में मौला अली भी है इनकी बारात में गौसुल आजम भी है इनकी बारात में गौसुल आजम भी है इनकी مقصود اشرف بھی ہے تیر دولا بنائیں آج بڑھے گا اتخ جانا لینا مشکل ہوگا شادی میں کون کون لوگ آئے ہیں اولیاء آئے ہیں انبیاء آئے ہیں انبیاء آئے ہیں اولیاء کے مولا امام آئے ہیں اولیاء کے مولا امام آئے ہیں میرے بابا کا صدقہ یہاں باطل ہے میرے بابا کا صدقہ یہاں باطل ہے میرے بابا کا صدقہ یہاں
मेरा क्या बात है और कौन कौन आए वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते है द्वारे पे आए वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते ये सब द्वारे वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते है द्वारे पे आए वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते ये सब मिलते वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते है द्वारे पे आए वली कुतुब अब्दाल फरिश्ते मेरा दर मिल गया चुपने के लिए मेरा दर मिल गया चुपने यार मेरे बाबा तेरा
سر مل گیا چومنے کے لیے یاد تیری ملی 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 چومنے کے لیے سعید مردے کا دربار ہے ساتھ سجا سعید مردے کا دربار ہے ساتھ سجا سعید مردے کا دربار ہے ساتھ سجا ہر ولی آگئے چومنے کے لیے میرا جب ہمارے ہاں دولا بنتا ہے تو کاری صاحب کو پتا ہے فیروز بھائی جب ہمارے ہاں جیس میں جب دولا بنتے ہیں اور راب ریلی میں جب دولا بنتے ہیں تو ہم قوال جب سہرا پڑھتے ہیں تو اس میں ایک ہمارا نیک ہوتا ہے تو نیک کیا ہے سماعت ہمائے کیا نہیں ہوگا سماعت ہمائے نہ مانگو دنیا کی دولت نہ مانگو دنیا کی دولت نہ مانگو جاگیر میں صدقہ دے دو سعید مرد سنیوں کا عقیدہ ہے ایک خدا ہے دوسرا خدا نہیں ایک نبی ہے اور ایک میرا پیر جس سے ہم بیعت ہوتے ہیں یا پیر تو پیر ایک ہی ہے صرف ایک ہی پیر جس سے دل لگا لیا ایک خدا ہے ایک نبی ہے ایک میرا پیر ہے ایک خدا ہے ایک نبی ہے ایک میرا پیر ہے اللہ اللہ کیا کرامت پیر کی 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 کب نکل جائے نہ نکلے پھر سے صورت پیر کی صدقہ کیسے ہاں کس کا عقیدہ ہے سعید مرد کو ہاتھ اٹھائیں جو بھی سعید مرد کو چاہتے ہیں وہ ہاتھ اٹھا دیں شہید مرد بابا سبھی لوگ ان کو چاہتے ہیں سبھی ان کے دیوانے ہیں بھیا دنیا نے جو دیا وہ عدالت سے لے لیا کاری جمیل صاحب میں یہاں نہیں آتا تھا اس سے پہلے میرے بہت عزیز ہیں دنیا نے جو دیا وہ عدالت سے لے لیا دنیا نے جو دیا وہ عدالت سے لے لیا دنیا نے جو دیا وہ عدالت سے لے لیا دنیا نے جو دیا
कभी वापस नहीं लिया बाबा ने जो दिया कभी वापस नहीं लिया तेरे करम से मेरा रोजगार चल रहा है तेरे करम से मेरा रोजगार चल रहा है तेरे करम से मेरा रोजगार चल रहा है तुम से मेरा रोजगार चल रहा है तेरे टुकड़ों से मेरा खानदान पलता कुछ लोग जय शरीफ से भी वाबस्ता है बेशक सैयद